أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت ہے سورۃ الفاتحہ. بالاتفاق 7 آیات پر مشتمل ہے. پچیس الفاظ ہیں اور 130 حروف ہیں اس پوری سورت میں. 7 آیات، 25 الفاظ اور 130 حروف. چونکہ قرآن کریم کی کل 114 سورتیں ہیں، 114 سورتوں میں سے بالاتفاق احادیث سے جو ثابت ہے سب سے افضل سورت فضیلت کے اعتبار سے یہ ہے سورت، اور سب سے افضل آیت آیت الکرسی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعضی سورتوں کی یا بعضی آیتوں کی فضیلتیں بیان فرمائی ہے، تو ان فضائل کی روشنی میں سب سے بڑی فضیلت ملتی ہے سورہ فاتحہ کو. دوسرے نمبر پر قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، سورت کی بات ہو رہی ہے. فرق کو سمجھے ایسا نہیں، دونوں میں آیت اور سورت میں فرق ہے. آیت الکرسی آیتوں میں افضل ہے اور سورتوں میں فضیلت حاصل ہے سورہ فاتحہ کو. اس لیے چند چیزوں کو ہم ذکر کریں گے. افضل سورت ہے اور پہلی سورت ہے، آغاز ہے. ذرا قدر تفصیل کے ساتھ اس پر ہم روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سورت کے کل تقریباً 15 کے قریب نام آئے ہیں، ان ناموں پہ تھوڑی سی روشنی ہم ڈالیں گے. نمبر 2 یہ ہے کہ یہ سورت پورے قرآن کریم کے لیے مقدمہ اور دیباچہ ہے، خلاصہ ہے پورے قرآن کریم کا. ان مضامین پر ہم روشنی ڈالیں گے. اور نمبر 3 اس کی تفسیر ہے، اس پر روشنی ڈالیں گے. فضیلت اس کے ضمن میں آ گئی، ناموں کے ضمن میں فضائل بھی آ جائیں گے انشاءاللہ. تو پہلا عنوان ہمارا ہے اسماء سورۃ الفاتحہ، سورہ فاتحہ کے نام. پندرہ نام ہے، یہ میں آپ کو سمجھاتا ہوں تاکہ اچھی طریقے سے مناسبت پیدا ہو جائے. پہلا نام ہے فاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ کہتے ہیں نا، فاتحۃ الکتاب. فاتحۃ الکتاب، فاتحۃ الکتاب کیوں کہتے ہیں؟ فاتحہ کے معنی کھولنے والی، فاتحہ عربی زبان کا لفظ ہے، کھولنے والی. کیا معنی؟ یعنی فاتحۃ الکتاب کتاب کو کھولنے والی. جب قرآن کریم ہم کھولتے ہیں تو آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ سورہ فاتحہ سے. ایک نمبر 2، جب ہم تعلیم شروع کرتے ہیں قرآن کریم کی تو آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ سورہ فاتحہ سے. نمبر 3، جب ہم نماز کے اندر تلاوت شروع کرتے ہیں تو آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ سورہ فاتحہ. اس بنیاد پر
اس کو فاتحۃ الکتاب اس کا نام آیا ہے، فاتحۃ الکتاب. ہر عمل میں ابتدا اس سے ہوتی ہے، فاتحۃ الکتاب. یہ اس کا احادیث میں ایک نام آیا ہے، ذہن میں رہے. ٹھیک ہے. نمبر دو، سورۃ الحمد. سورۃ الحمد، الحمد للہ رب العالمین. سورۃ الحمد. الحمد کیوں کہا؟ حمد کے معنی تعریف، چونکہ پوری سورت میں ابھی ہم پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کی زبردست بڑائی اور تعریف ہے. اللہ کی تعریف ہے اس پوری سورت کے اندر، اس لیے اس کو کہتے ہیں سورۃ الحمد. سمجھ آ گئی بات؟ نمبر تین، ام القرآن. ام القرآن، ام کے معنی ہے اصل، قرآن کی اصل. یہ کس بنیاد پہ کہا ام القرآن؟ قرآن کریم کے تمام مضامین کا خلاصہ اور نچوڑ اس کے اندر ذکر ہے، پورا قرآن کریم کا یہ خلاصہ ہے. دی باچا آگے ہم بتائیں گے اس میں خلاصے میں. اس کی مثال مفسرین نے یوں بیان کی ہے، کمرأۃن صغیرۃن تریک شیئا عظیما. ایک چھوٹا سا آئینہ بڑی چیز کو دکھاتا ہے. سورہ فاتحہ کی مثال ایسی ہے کہ پورے قرآن کریم کے مضامین کی جھلک اس میں موجود ہے، اس لیے اس کو کیا کہا؟ ام القرآن، قرآن کی جڑ، اصل اور بنیاد. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر میں صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھنا چاہوں اور 17 اونٹوں پر اس کو لاد دیا جائے تو وہ نہ اٹھا سکے. یہ قول ہے، لکھا ہے. اور مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے اکبری فتنے کا مقابلہ کیا تھا اور اس کو شکست دی تھی، مجدد الفسانی شیخ سر احمد سرندی رحمت اللہ علیہ نے حضرت علی کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ جتنی آسمانی کتابیں تھی، چار یعنی قرآن سمیت، چار بڑی بڑی آسمانی کتابیں ہیں نا، ان تمام کا خلاصہ قرآن کریم میں ہے، اور پھر قرآن کا خلاصہ سورہ فاتحہ کے اندر ہے. نہ چھوڑو، ام القرآن اس کو اس بنیاد پہ کہا گیا، اصل اور جڑ. نمبر تین، نمبر چار، سبع مثانی. سبع مثانی، سبع مثانی. سبع مثانی کے کیا معنی؟ دیکھیں غور سے ان چیزوں کو دیکھیں. سبع عربی میں کہتے سات کو. مثانی کے معنی دوہرائی جانے والی، مطلب سات آیتیں دوہرائی جانے والی، دوہرائی جاتی ہے نماز میں، دوہرائی جاتی ہے. یعنی اگر فرض نماز ہم پڑھتے ہیں، چار رکعت والی نماز ہے، تو پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا واجب ہے. دو رکعت والی ہے تو دونوں میں واجب ہے، تو دوہرائی جاتی ہے. آپ نکالے سورہ حجر پارہ نمبر 14 آیت نمبر 87، پارہ نمبر 14 سورہ حجر 87. بالکل سورہ حجر کا آخری حصہ. سورہ حجر آخری حصہ مل گیا. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. اور البتہ تحقیق، ہم نے دیا ہے آپ کو سبع مثانی،
ہم نے آپ کو دیا ہے سبع مثانی والقرآن العظیم اور قرآن عظیم. سبع مثانی سے مرا سورہ فاتحہ ہے. اللہ نے دیکھے کتنی خصوصیت کے ساتھ اس کا ذکر فرمایا, سات آیتیں دہرائے جانے والی. سبع مثانی کا مطلب یوں ہے, سات آیتیں دہرائے جانے والی. اور قرآن عظیم یہ بھی سورہ فاتحہ کا ایک نام ہے, آگے ہم بتائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا. اچھا یہ تو ہو گیا قرآن میں ذکر, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے ترمذی شریف میں, ترمذی میں, والذی نفسی بیدہ, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, ما انزل فی التوراتی ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی القرآن مثلها. سورہ فاتحہ کا مثل نہ اللہ تعالیٰ نے تورات میں اتارا ہے, نہ انجیل میں, نہ زبور میں, نہ خود قرآن میں. وَإِنَّهَا سَبْعٌ مِّنَ الْمَثَانِي, وَإِنَّهَا سَبْعٌ مِّنَ الْمَثَانِي, اور یہ سات آیتیں ہیں دہرائے جانے والی. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, مَا أُنزِلَ فِي التَّوْرَاتِ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی القرآن مثلها وانها سبع من المثانی. تورات, زبور, انجیل, خود قرآن کریم میں اس کا مثل نہیں ہے, اور یہ سات آیتیں ہیں دہرائے جانے والی. تو دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کتنا خصوصیت کے ساتھ ذکر فرمایا. تو اس کا ایک نام کیا ہے, سبع مثانی. سبع مثانی کا معنی کیا بیان کریں گے آپ, سات آیتیں دہرائے جانے والی. ٹھیک ہے. اچھا نمبر پانچ, الوافیہ, سورۃ الوافیہ, سورۃ الوافیہ. سورت آپ خود ملاتے رہے اس کے ساتھ, الوافیہ. الوافیہ کے معنی ہے پورا کرنے والی, پورا کرنے والی, یعنی ہر مقصد کو یہ سورت پورا کرتی ہے. ایک تو یہ پورے قرآن کریم کا نچوڑ خلاصہ ہے اس اعتبار سے بھی, اور اس کے علاوہ مثال کے طور پر باقی جو مقاصد ہے روحانی جسمانی اس کے لیے بھی, جس کا ذکر آگے آ رہا ہے. تو وافیہ ایک نام اس کا مذکور ہے, وافیہ کے معنی پورا کرنے والی, مقصد کو پورا کرنے والی. نمبر چھ, الکافیہ, سورۃ الکافیہ. کفایت کرنے والی, کافی ہونے والی, مطلب ایک ہی نکلتا ہے, وافیہ کافیہ. ایک نام اس کا یہ آیا ہے کفایت کرتی ہے. کفایت کا مطلب سمجھتے ہیں, کفایت کا مطلب یہ ہے جیسے کوئی چیز کسی کے لیے کافی ہو جانا. تو اگر یہ پورا قرآن نے بھی مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ ایک سورت ہوتی نا تو یہ آدمی کے اس کے لیے نجات کے لیے کافی تھی. کفایت کرنے والی نجات کے لیے بھی کافی ہے, باقی مقاصد کے حصول کے لیے بھی کافی ہے. نمبر چھ. نمبر سات, سورۃ الاساس, الاساس. اساس کے کیا معنی ہوتے ہیں, بنیاد. گویا کہ یہ اساس اور بنیاد ہے, قرآن کریم کی اساس اور بنیاد ہے, پورے دین کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. آگے ہم ابھی ذکر کریں گے. دیکھیں قرآن کریم کے اندر جو اصل مسائل ہے وہ تین کہہ لیں یا چار کہہ لیں, اس کو جس کو زیادہ قرآن کریم نے ذکر کیا ہے, جس سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, مشرکین مکہ ایک دم آپ کے مخالف کیوں ہو گئے, سارے مکہ والے آپ کے مخالف ہو گئے, حالانکہ انہوں نے ہی آپ کو امین اور صدوق کا لقب دیا تھا نا, بڑے امانت دار, بڑے سچے. 40 سال کا عرصہ آپ نے ان میں گزارا, بہت بڑا اعتماد,
سب ایک دم وہ مخالف کیوں ہو گئے؟ وہ بنیادی کیا مسائل تھے کہ جن کی وجہ سے انہوں نے مخالفت کا راستہ اختیار کیا؟ وہ چار مسائل ہیں اور ان کو قرآن بار بار مختلف انداز میں ذکر کرے گا، اور وہ اس وقت کے بھی مسائل ہیں۔ جب بھی آدمی مادہ پرست بنے گا، جب اس کی روحانیت ختم ہوگی، ایمان بالغیب جتنا کمزور پڑے گا اتنے ہی اس کے ذہن میں اشکالات اٹھیں گے، سمجھ رہے ہیں؟ مادہ پرست جب آدمی بنتا ہے، اور مادہ پرست جب بنتا ہے تو وہ ان چار چیزوں کو بنیاد بناتا ہے، کہتے ہیں یہ چیز میری سمجھ میں نہیں آتی۔ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی کے اندر گھل مل جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، دوبارہ کھڑا کیا جائے گا؟ ہیہات ہیہات لما توعدون، بڑی عجیب باتیں کر رہے محمد، یار یہ تو انسان دوبارہ یہ اس کو بعث بعد الموت کا مسئلہ، اس کو اللہ تعالیٰ نے مثالوں کے ذریعے سے مختلف انداز میں سمجھایا۔ فرمایا جس اللہ نے بغیر کسی نمونے کے پہلی بار بنایا ہے، اس اللہ کے لیے دوبارہ پیدا کرنا کیا مسئلہ ہے؟ پہلی بار کسی چیز کا بنانا مشکل ہوتا ہے، اس کو کیا شکل دی جائے، اس کا قد کتنا رکھا جائے، اس کی جسامت کیا ہونی چاہیے، ہیئت کیا ہونی چاہیے، لیکن ایک چیز بننے کے بعد فیکٹری میں ہم دیکھتے ہیں ایک سیمپل وغیرہ بناتے ہیں تو ٹائم لگتا ہے، پھر اس کو بنانے کے بعد تو پھر توک کے حساب سے نکالتے ہیں، ہے یا نہیں؟ تو اللہ نے فرمایا جس اللہ نے پہلی بار بنایا ہے اس اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ اب وہ ایک سردار آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے، سورہ یاسین کے آخر میں واقع ہے، کہنے لگے ایک ہڈی اٹھا کے لایا قبرستان سے، کسی مردے کی پرانی ہڈی تھی وہ اٹھا کے لیا۔ اب یہ مادہ پرست آدمی کا دماغ جب خراب ہو جاتا ہے نا، بڑا مشکل ہے، وہ موٹا ہو جاتا ہے دماغ، بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اب ہڈی لا کے لے، محمد دیکھو مجھے دیکھو، اس کو یوں مسئلہ، کہتے لوگوں کو بیوقوف بناتے، یہ ہڈیاں جب مٹی کے اندر مل جائے پھر انسان کھڑا ہوگا، یہ کیسی بات کرتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے تین جوابات دیے، وضرب لنا مثلا ونسی خلقا قال من یحیی العظام وهی رمیم، ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، یہ اپنی حقیقت کو بھول گیا، اپنی خلقت کو بھول گیا، قال من یحیی العظام وهی رمیم، اور یہ کہتا ہے کہ جب یہ ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی کون دوبارہ ان کو کھڑا کرے گا؟ پھر آگے جواب دیا، قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم، جس اللہ نے پہلی بار بنایا ہے وہ اللہ تعالیٰ دوبارہ بنا سکتا ہے، پہلا جواب یہ دیا۔ اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم، جس اللہ نے آسمان و زمین کے اتنے بڑے نظام کو بنایا ہے، ایک انسان کا بنانا کیا مشکل ہے اللہ کے لیے؟ اور تیسرا جواب دیا، الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون، جس اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے درخت کی ٹہنیوں میں سے آگ نکالی، وہ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی بنا سکتا ہے۔ پہلے زمانے میں ماچس وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوتی تھی، ایک درخت ہوتا تھا، اس پہ سفر کرتے تھے، اس کی دو ٹہنیاں آپس میں ملاتے تھے، آگ نکلتی تھی، من الشجر الاخضر نارا، ہرے سبز درخت میں سے آگ نکالی تمہارے لیے۔ اب جیسے ان کے دور میں یہ چیز تھی، اللہ نے ان کے انداز میں سمجھائی، ہمارے دور میں نہیں ہے۔ ہرے درخت کی ٹہنیوں کو آپس میں ملانا اور آگ کا نکل جانا ہے ابھی نہیں ہے نا، تو یہ بس اب عجیب عجیب سے، یہ اصل میں ایک مستقل موضوع ہے، عنوان ہے، یا توحید کا مسئلہ ہے، اجعل الآلہۃ الہاً واحداً ان ھذا لشیء عجاب، سارے معبودوں کو اکٹھا کر کے محمد نے ایک معبود بنا دیے، کہتے بس ایک اللہ کی عبادت کرو، یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنا کے بھیجا ہے، یہ بات ہماری سمجھ، یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی، اللہ بار بار اس کو سمجھا رہے ہیں۔ تو اساس اس بنیاد پہ کہا کہ قرآن کریم کے اندر جو اصل مسائل ہیں وہ چار ہیں، جس پہ انشاءاللہ بڑی وہ تفصیل آئے گی۔ نمبر ایک توحید، نمبر دو رسالت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول ہونا، نمبر تین قیامت، اور نمبر چار ہے کیا نام ہے اس کا، وحی، وحی کہہ لے
یا اس کو صداقت قرآن کا لقب بھی دیا ہے نام، قرآن کریم کی صداقت، قرآن کو نہیں مانتے تھے نا، وحی قرآن ہے اس کو نہیں مانتے تھے، صداقت قرآن، حالانکہ قرآن نے چیلنج دیا نہیں، نہیں ہے بھائی اللہ کا کلام، ٹھیک ہے تم اس جیسا بنا کے لاؤ، تم فصیح بھی ہو، تم بلیغ بھی ہو، تمہارے بڑے بڑے دعوے بھی ہیں، بناؤ، نہیں بنا سکے، فرمایا تو بعشر سورین، چلو 10 سورتیں بنا کے لاؤ، 10 بھی نہیں بنا سکتے، چلو ایک چھوٹی سی سورت بنا کے لیا، وہ بھی نہیں بنا سکے. جس چیز کو سب سے زیادہ انہوں نے اٹھایا، قرآن نے ان کو موقع دیا، تم کر کے دکھاؤ گے. تو سورت الاساس اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی بنیادی مضامین ہیں ان کا ذکر سورہ خلاصہ میں ہے، اساس بنیاد. نمبر 8 سورت الشفا، سورت الشفا، شفا ہے نا، سورت الشفا، شفا تو ویسے پورا قرآن کریم ہے، روحانی شفا ہے. آپ نکالے ذرا ایک آیت، سورہ یونس نکالے، پارہ نمبر 11، آیت نمبر ہے 57، مل گئی، یونس پارہ 11 آیت نمبر 57، یا ایہا الناس، اے لوگو، لوگ کہا، لوگ ایمان والا نہیں کہا، یہ اللہ تعالیٰ کے دو قسم کے خطاب چلتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا، یا ایہا الناس، قرآن میں ایک عام لوگوں کو خطاب فرماتے ہیں، اور بسا اوقات پھر خطاب فرماتے صرف ایمان والوں کو، 90 مقامات ایسے ہیں جہاں یا ایہا الذین آمنوا کہا صرف، اے ایمان والو، اے ایمان والو، یا ایہا الناس کہا، اے لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تحقیق، یقیناً، قد کے معنی یقیناً، تحقیق، آ چکی ہے تمہارے پاس نصیحت تمہارے رب کی طرف سے، وشفاء لما فی الصدور، اور شفا ہے ہر اس بیماری کے لیے جو سینے میں ہے، شفاء لما فی الصدور، سب سے خرابیاں تو یہاں سے اٹھتی ہیں نا، دل سردار ہے، بڑا ہے، بادشاہ ہے، دل بگڑتا ہے، الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلو، عجیب بات ہے، اصل میں میں تفصیل میں پڑھتا نہیں ہے، نہیں تو عجیب میں آپ کو بتاؤں، سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے، یہ جو رزق حلال کا مسئلہ ہے نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر کیا اس کے آخر میں، کہ الحلال بین، حلال چیزیں واضح ہیں، شریعت نے واضح کر دیا ان کو، والحرام بین، حرام چیزیں واضح ہیں، وبینہما امور مشتبہات، ان دونوں کے درمیان کچھ چیزیں شک و شبے میں ڈالنے والی ہے، یار پتہ نہیں حلال ہے حرام ہے یار، فمن اتق الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ، جو مشتبہ چیزوں سے بچا اس نے اپنی عزت کو بھی بچا لیا، اپنے دین کو بھی بچا لیا، ومن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام، جو مشتبہ چیزوں میں پڑا وہ حرام میں پڑ گیا، کرراعی یرعا حول الحما، مثال دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کرراعی یرعا حول الحما، جیسے ایک چرواہا ہے اور ممنوع علاقے کے آس پاس بکریاں چرا رہا ہے، جہاں بکریاں چرانا مکروہ ہے، تو انجام نتیجہ کیا ہوا، کرراعی یرعا حول الحما، مطلب وہ بکریاں گھس سکتی ہے ممنوع علاقے میں، الا وان لکل ملک حما الا وان حما اللہ محارمہ، خبردار سن لو، ہر بادشاہ کا ایک ممنوع علاقہ ہوتا ہے جس سے منع کرتا ہے، یہ مت کرو، یہ کرو، یہ بھائی منع ہے، تو اللہ تعالیٰ کا ممنوع علاقہ کیا ہے، وہ محرمات ہے، حرام سے بچو،
پھر اس کی مثال دی یہ خرابیاں اگتی کہاں سے؟ انسان حرام میں پڑتا ہے، انسان مشتبہات میں پڑ جاتا ہے، انسان بگڑ جاتا ہے، وہ معاملات یہ کہاں سے؟ فرما الا ان فی الجسد، اس کا ساری جڑ بنیاد جو ہے نا، الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو الا وهی القلب. خبردار سن لو، انسان کے پورے جسم میں گوشت کا ایک لوتڑا ہے، ٹکڑا ہے گوشت کا بس، اگر وہ ایک ٹکڑا ٹھیک ہو جائے تو سارا کا سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اگر وہ ایک ٹکڑا خراب ہو جائے تو سارا جسم پھر خراب چلتا ہے. ہاتھ غلط چلتے ہیں، آنکھیں غلط چلتی ہیں، پھر پیر غلط چلتے ہیں، پھر دماغ غلط سوچتا ہے، پھر سارا جسم جو ہے نا اس کا نظام الٹ پلٹ ہو جاتا ہے. یہ دل ہے، دل. تو اللہ نے کیا فرمایا، دل کا علاج کہاں سے کرو گے؟ فرمایا وہ شفا ان لما فی الصدور. شفا ہے کس چیز کے لیے؟ تمام روحانی امراض کے لیے، اور روحانی امراض کا مرکز ہے دل. جسمانی امراض کا مرکز بھی دل ہے، دل نہ ہو تو گیا سب. سب سے خطرناک بیماری کیا؟ ہارٹ اٹیک کہتے ہیں. ہارٹ اٹیک ہو کیا مطلب اس کا بچے؟ بالکل آخری مرحلے میں نا دنیا میں بیچارہ بالکل. ہارٹ اٹیک اس آدمی کو ہوتے جو بہت سخت پریشان یا کوئی مسئلہ ہو اس کا. وہ شفا ان، اور شفا ہے کس کے لیے؟ ما فی الصدور، ہر اس چیز کے لیے جو سینوں میں ہے، تمام روحانی امراض کے لیے. وہ ہدن، اور ہدایت ہے. ورحمت ان، اور رحمت ہے. للمؤمنین، ایمان والوں کے لیے. دیکھو کتنی چیزیں بیان فرمائی. نمبر ایک، موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے نصیحت، ایک بات. نمبر دو، شفاء لما فی الصدور، تمام روحانی بیماریوں کا بہترین علاج. اور نمبر تین، ہدن، ہدایت. نمبر چار، رحمت، رحمت. تو اللہ کا ویسے تو پورا قرآن کریم شفا ہے، میں تھوڑا اس لیے سمجھا رہا ہوں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے. شفا تو پورا قرآن کریم ہے، لیکن سورہ فاتحہ کو پھر خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا گیا شفا کے طور پر. سورہ فاتحہ پھر پڑھنا مشکل بھی نہیں ہے، ایک عام مسلمان بھی سورہ فاتحہ پڑھ لیتا ہے، چھوٹا بچے بھی پڑھ لیتا ہے. اب پورا قرآن کریم کا پڑھنا مشکل ہوتا ہے نا، لیکن اس کا پڑھنا کوئی مشکل نہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آسانی کا نسخہ دے دیا. اب اس کو سورۃ الشفا کہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاتحۃ الکتاب، دیکھیں پھر وہی دو نام آ گئے، فاتحۃ الکتاب، شفاء من کل داء. فاتحۃ الکتاب یعنی سورہ فاتحہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے، پڑھو دم کرو بس. شفاء من کل داء، ہر بیماری کا علاج. دوسری جگہ فرمایا شفاء من سم، شفا ہے زہر کے لیے، اگر کبھی سانپ نے کاٹا، بچھو نے کاٹا، پڑھو دم کرو اس کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا وضعت جنبک علی الفراش، کسی صحابی سے فرمایا ہوگا کہ جب آپ اپنا پہلو بستر پر رکھے یعنی رات کو سونے کے لیے، وقرأت فاتحة الكتاب وقل هو الله احد، اور سورہ فاتحہ اور قل هو الله احد پڑھ لے، فقد امنت من كل شيء الا الموت، ہر چیز سے آپ امن میں آ گئے سوائے موت کے. اس لیے کہ موت کا تو علاج نہیں ہے نا، موت کے علاوہ ہر چیز سے آپ محفوظ ہو گئے. اس لیے رات کو سونے سے پہلے اس کی عادت ڈالنی چاہیے. بچے جو روتے گھر پہ نا، پڑھ کے دم کرو یہ اور چار قل. اب پکڑا ہوا ہے بچے کو، جی مولوی صاحب کو ڈھونڈو، پتہ نہیں مولوی صاحب بھی کیسے ہیں، بس یہ ایک ذہن بن گیا ہے کہ بس یہ لے جاؤں مولوی صاحب کے پاس. بھائی بھائی ہم بھی تو اللہ کا نام لیتے یار، خود دم کرو. یہ بڑا مسئلہ ہے امت کے لیے، ان چیزوں کو خود سیکھیں، بتائیں، پڑھا کریں بچوں پہ. دم کی اپنے جسم پر پھیر دیا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کا حدیث میں واقعہ آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت بھیجی کسی جگہ غزوے میں سریا، وہ گئے تو ایک علاقے قبیلہ تھا، کچھ آبادی تھی، وہاں سے گزرے تو وہاں کے سردار کو سانپ نے ڈسا تھا، بڑی تکلیف میں تھا. تو انہوں نے ان کو دیکھا تو کہنے لگے شاید
پوچھتے ہیں نا کہ بھائی آپ میں جیسے میں پوچھتا ہوں آپ میں اس کام کا تو کوئی ماہر نہیں ہے, تو انہوں نے کہا بھائی آپ کے پاس کوئی ایسا آدمی تو نہیں ہے جو زہر کا علاج کرے؟ حضرت ابو سعید خدری نے فرمایا میں کرتا ہوں. گئے ان کے پاس اور جا کر کے اس کے اوپر جو ہے وہ سورہ فاتحہ پڑھی اور دم کیے اور ان کو اللہ تعالیٰ نے شفا دے دی. اب یہ حضرت ابی سعید خدری نے اپنی طرف سے کیا, معلوم نہیں تھا کہ آپ اس کی یہ بھی فضیلت ہے. بس پڑھ لیا انہوں نے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے نا, وہ کہتے ہیں وہ فراست ہے یا تھوڑی سی وہ چیزیں منتقل ہو جاتی ہے. تو مدینہ منورہ جب آئے تو اس نے بہت سارے بکریاں بھی دے دی کہ یہ لے جاؤ یہ آپ کی ہدیہ ہے, سردار آدمی تھا وہ اٹھا کے دے دی. اب یہ مدینہ منورہ کہنے لگا یا رسول اللہ میرے لیے جائز ہے یا نہیں؟ کہنے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگا وہ ایک سردار کو سانپ نے ڈسا تھا, میں نے اس کو دم کیا, اس کو شفا مل گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو سعید آپ کو کس نے بتایا تھا کہ یہ جو ہے وہ دم کا علاج ہے, مطلب بیماری کا علاج ہے؟ ما یدری کا انہا رقیتن, آپ کو کس نے بتایا تھا کہ یہ رقیہ ہے جاڑ پونک کا, مثال کے طور پر دم کے طور پر اس کو استعمال کرتے ہیں. یہ سورہ فاتحہ کے بڑے فضائل ہیں. تو یہ ویسے بھی معمولات میں لانا چاہیے, اس کو ہر کم از کم صبح شام پڑھنا چاہیے, یعنی تو ہر نماز کے بعد پڑھ. نماز میں تو ویسے بھی پڑھتے ہیں, یہ نیت رکھ کے کہ اسی نیت سے پڑھ رہا ہوں تو کام مختصر ہو جائے گا, کیونکہ آج کل ٹائم نہیں ہوتا لوگوں کے پاس نا, کہتے ٹائم بہت کم ہے. تو نماز جب پڑھے نا اسی میں نیت کر لیا کرے کہ یہ میں اپنا وہ پڑھ رہا ہوں اس میں, تو اسی میں انشاءاللہ ہو جائے گا. آسانی ہے, پانچ مرتبہ تو پڑھتے ہیں. تو یہ کیا کتنے نام ہو گئے؟ آٹھ. نمبر نو, تعلیم المسئلہ. المسئلہ, تعلیم المسئلہ, المسئلہ ہے نا, تعلیم المسئلہ. کیا معنی تعلیم المسئلہ؟ سوال کرنے کا, مانگنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے سمجھایا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے جب تم درخواست پیش کرو گے تو درخواست کس طریقے سے پیش کرو گے, اس کا پورا طریقہ سورہ خلاصہ میں اس میں بتایا. دیکھیں, ایک فقیر جب جاتا ہے یا کوئی آدمی کسی آدمی کے متعلق ذہن بنا لیتا ہے اور اس کے پاس جاتا ہے تو جا کے پہلے اس کی تعریف کرتا ہے, ذہن بناتا ہے, پھر کہتے ہیں ماشاء اللہ آپ بڑے ہیں, اللہ نے آپ کو نوازا ہے, پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہتے ہیں, وہ آپ یوں ہے, آپ ایسے ہیں, آپ ایسے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ یار ہم آپ کے پڑوس میں آپ کے شہر میں رہتے ہیں, یہ مسئلہ ہے آپ کے بارے میں کسی نے وہ کیا تھا اور اس قسم کی, اور پھر آخر میں اپنی درخواست پیش کرتے ہیں, میرا مسئلہ ہے, میری پریشانی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو مانگنے کا طریقہ سمجھا ہے. ایک عام انسان کے پاس تم مانگنے کے لیے جاتے ہو اور کتنے دماغ استعمال کرتا ہے, پھر کتنا یہ بھیک مانگنے والے روڈوں پہ ہوتے ہیں نا, اس کے ہر آدمی کے مانگنے کا الگ الگ اسٹائل ہوتا ہے, ایسے عجیب عجیب اسٹائل ہوتے ہیں مانگنے کے, کوئی تو طریقے اختیار کرتے ہیں, نئے نئے کرتوت عجیب عجیب طریقے دکھاتا ہے, اور کچھ جو ہے وہ اعلان کرتے ہیں, اعلان کے بڑے ماسٹر ہوتے ہیں, باقاعدہ میرے خیال میں ٹریننگ دی جاتی ہے ان کو, ہے یا نہیں؟ یہ مانگنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے. تو اللہ رب العزت ہمارا خالق ہمارا رازق, مانگنے کا طریقہ تو ہونا چاہیے, ضروری ہے, اللہ نے طریقہ سمجھایا اس کا. سب سے پہلی چیز الحمدللہ رب العالمین, اللہ کی تعریف بیان کرو, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. پھر اپنا اور اللہ کا رشتہ بتاؤ, ایاک نعبد و ایاک نستعین, یا اللہ آپ کے علاوہ تو کوئی در ہے نہیں, کوئی اور در تو ہے نہیں, آپ کے سوا اور کہاں جائیں گے ہم, تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اب اپنی درخواست اللہ کو پیش کرو, جو بھی درخواست ہے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے درخواست بتائی, انسان کی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ہدایت. اہدنا الصراط المستقیم, یا اللہ ہمیں ہدایت دے دے. تو دیکھو اللہ نے طریقہ بتایا. پھر ساتھ ساتھ ایسے کہ دنیا میں راہزن بھی بہت پھرتے ہیں نا, حملہ کرنے والے, غلط مشورے دینے والے, وسوسہ ڈالنے والے, غلط جگہوں پہ لے جانے والے, ساتھ ساتھ اس کی بھی وضاحت کر دی, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یا اللہ غلط لوگوں کے راستے سے بتا دے ہمیں. تو یہ اللہ نے تعلیم المسئلہ ہے. تعلیم المسئلہ کا کیا مطلب؟ ہاں, سوال کرنے کا, درخواست پیش کرنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو سمجھایا ہے.
کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے مانگو. نمبر 10 سورۃ الشکر ہے اس کا نام. شکر سورۃ الشکر بھی کہتے ہیں اس کو. حدیث میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ بندے اور اللہ تعالی کے درمیان تقسیم ہے, اس کو سورۃ الشکر بھی کہتے ہیں, دونوں مسئلوں کو یہاں حل کر دیتے ہیں. اور سورۃ الصلاۃ بھی کہتے ہیں, صلاۃ الگ الگ مطلب الگ الگ نام ہے. سورۃ الشکر بھی کہتے ہیں, سورۃ الصلاۃ بھی کہتے ہیں, سورۃ الدعا بھی کہتے ہیں. یہ تینوں ایک ساتھ حل کرتے ہیں. دعا الدعا الشکر الصلاۃ الدعا کیسے؟ حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی ولعبدی ما سأل. الصلاۃ سے مراد ہے سورہ فاتحہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث بیان فرمائی تو الصلاۃ کا لفظ استعمال فرمایا. الصلاۃ سے کیا مراد ہے؟ سورۃ الفاتحہ, اس کا نام الصلاۃ رکھا. قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی ولعبدی ما سأل, کہ سورہ فاتحہ میرے اور بندے کے درمیان تقسیم ہے, میرے اور بندے کے درمیان تقسیم ہے. ولعبدی ما سأل, میرا بندہ جو مجھ سے مانگے گا میں دوں گا. جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین, بندہ جب کہتا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حمیدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف بیان کی. جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی, میری بندے نے میری ثنا بیان کی. حمد اور ثنا میں فرق ہے, یہ ہم بتائیں گے. ایک ہے حمد, ثنا بھی تعریف کو کہتے اور حمد بھی تعریف کو کہتے, لیکن فرق ہے دونوں میں. اور جب بندہ کہتے ہیں مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی, میرے بندے نے میری بزرگی اور بڑائی بیان کی, میری بزرگی بیان کی. اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل, یہ میرے اور بندے کے درمیان ہے, اور بندہ جو مانگے گا میں دوں گا. پھر جب آگے کہتے ہیں اہدنا الصراط, اب بندے نے اپنی درخواست پیش کر دی, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یہ بندے کی باتیں اب ساری, اپنی ساری درخواست اللہ کے سامنے رہے. اب کہتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے, جو بندہ مانگے گا میں دوں گا اس کو. تو دیکھیں یہاں پر ایک تو شکر اس لیے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر کا ذکر ہے اس میں. الصلاۃ اس لیے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر کیا. قسمت الصلاۃ بینی, الدعا بھی کہا اس کو, دعا مانگنے کا طریقہ بھی اللہ نے سمجھایا ہے. دعا یہ ہے, کتنے ہو گئے؟ 12 11 11 11 ہو گئے. ہاں ہاں 12 ہو گئے, الصلاۃ کے ساتھ 12 ہو گئے, 12 ہو گئے, ٹھیک ہے. نمبر 13 رقیہ. رقیہ رقیہ عربی میں کہتے ہیں جاڑ پھونک کو, دم کرنے کو. رقیہ کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. کیا ہے وہ؟ من راق, جب انسان بالکل آخری لا علاج بیماری, اب کوئی علاج نہیں, ڈاکٹروں نے جواب دیا, کہتے ہیں من راق, کوئی دم کرنے والا ہے, شاید اس سے کام چل جائے. من راق رقیہ, اس کو سورۃ الرقیہ بھی کہتے ہیں. ابھی جیسے ہم نے ذکر کیا الرقیہ, حضرت ابو سعید خدری سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما یدری کا انہا رقیہ, آپ کو کس نے بتایا کہ یہ رقیہ بھی ہے یہ سورت؟ ہر بیماری کے لیے شفا ہے اور علاج ہے, اس لیے رقیہ کہتے ہیں.
اس کو کہتے ہیں کنز، کنز خلاصہ، خزانہ، کنز. ہاں ہاں، 14 سورۃ الکنز. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعطیت من خزائن العرش، اعطیت من خزائن العرش، یہ سورت مجھے عرش کے خزانوں میں سے دی گئی ہے، عرش کے خزانوں میں سے. سورۃ الکنز بھی اس کا نام آیا حدیث میں. اس کے کتنے ہو گئے؟ 14. واقعہ، نہیں رقیہ ہو گیا، ایک ہے واقعہ، واقعہ واقعہ نہیں ہوا، وافیہ گزرا پہلے، وہ ہے وافیہ، وافیہ وہ پہلے جو گزرا تھا وہ تھا وافیہ، یہ ہے واقعہ قاف کے ساتھ، واقعہ. واقعہ کے معنی بچانے والی. بچانے والی بیماری سے بچاتی ہے، بہت ساری چیزوں سے بچاتی ہے. تو کتنے نام ہو گئے؟ یہ 15 نام ہو گئے سورہ فاتحہ کے. اب دوسرا عنوان ہمارے پاس ہے خلاصہ، آئیے اس کو ذکر کرتے ہیں. کتنی آیتیں ہیں؟ 7. الفاظ کتنے ہیں؟ 25. حروف کتنے ہیں؟ 130. اس سورت کو پورے قرآن کریم کے لیے دیباچہ قرار دیا گیا ہے، پورے قرآن کریم کا نچوڑ اور خلاصہ ہے. مثال دی نا ابھی میں نے، ذکر کیا تھا کہ کمرۃن صغیرۃن توری کا شیئن عظیمن، جیسے ایک چھوٹا آئینہ ہوتا ہے بڑی چیز کو دکھاتا ہے، یہ سورت پورے قرآن کریم کے مضامین کی جھلک ہے. اس میں اب کیا مضامین ہے ان کو ذہن میں رکھیں ابھی سے. نمبر 1، اگر آپ اصل الاصول میں نے لکھوایا تھا، اصل الاصول مسائل اور عقائد، وہ 3 کہہ لیں یا 4 کہہ لیں اس کو. نمبر 1 توحید، نمبر 2 رسالت، نمبر 3 قیامت، نمبر 4 وحی یا صداقت قرآن کہہ لیں اس کو. دونوں آ جائے تو فرق نہیں پڑتا، آپ سمجھو دونوں کا مقصد ایک ہے، صداقت قرآن وحی. یہ بنیادی مضامین ہے اور ان مضامین کو اس سورت نے ذکر کیا ہے. دیکھیں وحی ہے، وحی الہی ہے، اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، دیکھو یہ ساری باتیں اس میں بتائی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. پھر الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، ان دونوں آیتوں میں توحید کی طرف اشارہ ہے، توحید کا ذکر ہے. مالک یوم الدین، قیامت کا مسئلہ ہے. اور صراط الذین انعمت علیہم، انعمت علیہم میں رسالت کا مسئلہ ہے. یہ 4 مسائل ذکر ہو گئے. پھر خلاصے میں تھوڑا سا ایک مسئلہ دیکھیں، دو چیزیں ہیں، اللہ کو پہچاننا اور اپنے آپ کو پہچاننا، خود شناسی، خدا شناسی، یہ دو بنیادیں. جو پہلی وحی اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، یہ 5 آیتوں میں یہی پیغام دیا گیا کہ اپنے آپ کو پہچانو، خدا کو پہچانو، بس مسئلہ، سارے مسائل حل ہو جائیں گے. انسان اپنے آپ کو نہ بھولے کبھی اور خدا کو نہ بھولے. اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے 5 صفات ذکر کی ہے ربوبیت کی. ربوبیت، اللہ تعالیٰ رب ہے، 5 صفات اللہ کی ہیں اور 5 صفات عبودیت بندے کی ہیں، ان کا ذکر کیا ہے.
بندے کو کیسے ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کو کیسے ہونا چاہیے اس کا ذکر کیا. صفات ربوبیت اور صفات عبدیت یہ لکھ لو تاکہ آپ کو آسانی رہے. صفات ربوبیت رب ہونے کی صفات اور صفات عبدیت بندگی کے صفات. ہم بندے ہیں نا. اب دیکھیں غور سے پانچ پانچ صفات ہیں. پہلی صفت اللہ تعالی کی یعنی اسم ذات اللہ. اللہ یہ صفت نہیں اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے لیکن اس اعتبار سے کہا کہ اسم ذات اللہ. اسم ذات اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے. رب ہونے کی مطلب کیا کیا وہ ہے وہ ذکر کیا. پہلا یہ اللہ. اللہ تعالیٰ کی تعریف کیا ہے پتہ ہے؟ اللہ عالم لذات واجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال. نام ہے لذات واجب الوجود اس ذات کا نام ہے جو واجب الوجود ہے اس کا وجود لازم ہے. عقل بھی سوچے تو عقل کا بھی تقاضا ہے. المستجمع لجميع صفات الكمال جتنے صفات کمال ہیں نا وہ اللہ تعالی میں ہے بس اللہ کے لیے ثابت ہے. تو نمبر ایک اللہ, نمبر دو رب, نمبر تین الرحمن, نمبر چار الرحیم, نمبر پانچ مالک. اصل مالک ہے جس کی تفصیل تفسیر میں ہم بتائیں گے انشاءاللہ. مالک صفات ربوبیت ہو گئے. اب دیکھیں صفات عبدیت بندے کی صفات. نمبر ایک ایاک نعبد, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. عبادت اللہ کی یہ بندے کی صفت ہے کہ بندگی عبادت کرے. نمبر دو استعانت نستعین, اللہ سے مدد مانگنا. اللہ کی عبادت اللہ سے مدد. نمبر تین طلب ہدایت اہدنا الصراط المستقیم. اہدے طلب ہدایت اللہ سے ہدایت مانگے. ابھی آگے آئے گا بتائیں گے. ایک گزرا ہے ہندو دیانند سرسوتی, وہ قرآن کریم پر اعتراض کرنے کی بڑی بڑی کتابیں لکھی. اس نے لکھا ہے ستیارت پرکاش کے نام سے کتاب لکھی. اس نے قرآن کریم پر اعتراضات کیے. پہلا اعتراض یہ اٹھا ہے, کہتے یار سمجھ میں نہیں آتا یہ کیسے ایک آدمی بچپن سے لے کر بالغ ہونے کے بعد سے لے کر ساٹھ ستر اسی موت تک اللہ کی بندگی عبادت کرتا ہے, ابھی تک اس کو ہدایت نہیں ملی, تو یہ ہدایت ملے گی کب اس کو؟ اس آیت پہ اعتراض کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. مولانا قاسم نانوتوی صاحب نے کتابیں لکھی قبلہ نما, انتصار الاسلام, اور یہ دو تین کتابیں لکھ کے اس کے جوابات دیے قاسم نانوتوی صاحب نے. ایک مرتبہ مولانا قاسم نانوتوی صاحب کو کہنے لگے, قاسم نانوتوی صاحب بڑے پتلے دبلے تھے, تو ان کو کہنے لگے میرے ساتھ کھانے میں مقابلہ کریں. بڑا متعصب قسم کا ہندو گزرا اپنے دور میں, انگریز کے دور میں جب انگریز آیا. تو مولانا قاسم نانوتوی صاحب نے کہا زیادہ کھانا تو کمال نہیں ہے, بلکہ ایک کام کر لیتے ہیں, نہ کھانے میں مقابلہ کرتے ہیں, مجھے اور آپ کو ایک کمرے میں بند کر دے, سات دن کے بعد پھر دیکھیں کون زندہ رہتا ہے کون مرتا ہے. کہنے لگا مقابلہ کرنے میں بھینس لیا ہوں گا, وہ آپ کے ساتھ مقابلہ کرے گا, وہ آپ سے جیت جائے گا, تو یہ تو کمال نہیں ہے. یہ اس قسم کی باتیں کرتا تھا وہ. تو یہاں پر اس نے تو طلب ہدایت یہ بندے کی صفت ہے, ہر وقت اللہ سے ہدایت مانگتا رہے. اور اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہدایت مانگو, ہدایت تو اللہ نے دے دی,
یہاں ترجمہ ہم یہ کرتے ہیں اہدنا سیدھے راستے پہ چلا ہمیں. ایک ہے اراءت الطریق تفصیل ہم بتائیں گے, ایک ہے ایصال الی المطلوب, ایک ہے راستہ دکھانا, ایک ہے راستے پہ چلانا. تو یہاں ہے ایصال الی المطلوب مراد ہے. ہم جو اللہ سے ہدایت مانگتے ہیں اس کا مطلب یہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے, طلب ہدایت. اور نمبر چار ہے طلب استقامت. دیکھیں طلب استقامت بہت بڑی چیز ہے. میں نماز پڑھتا ہوں, میں قرآن کی تفسیر پڑھتا ہوں, میں باقی کام کرتا ہوں, یہ کمال ہے. لیکن اس سے بڑا کمال اس کو پھر یہ ہے کہ اس کو آگے چلانا, کہ استقامت کے ساتھ انسان اس پر چلے. ان احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل, سب سے پسندیدہ عمل اللہ کو وہ اللہ کے نزدیک وہ ہے جو تھوڑا ہو لیکن پابندی کے ساتھ ہو. طلب استقامت کتنے ہو گئے؟ نمبر پانچ ہے صراط الذین انعمت علیہم. اس کو کس سے تعبیر کریں گے؟ صراط الذین انعمت علیہم طلب نعمت. طلب نعمت کے لئے اچھا لفظ ہے طلب نعمت. اور نعمت میں سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ مطلب انعام تو ہے لیکن اس میں مطلب طلب نعمت میں اللہ نے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم, ان پر تو نے انعام فرمایا ہے. انعام ہے نا طلب نعمت. ہاں بھیڑا پار ہو جائے گا. تو کتنی چیزیں ہو گئی؟ نمبر ایک عبادت, نمبر دو استعانت, نمبر تین طلب ہدایت, نمبر چار طلب استقامت, اور نمبر پانچ طلب نعمت. پانچ صفات اللہ تعالی نے ذکر کی. تو یہ سورت پورے قرآن کریم کا نچوڑ خلاصہ ہے ہر اعتبار سے, جس اعتبار سے بھی دیکھ لیں یہ قرآن کریم کا نچوڑ اور خلاصہ ہے. اس کی تفسیر کل بیان کریں گے انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين.